लाहौर एटीसी ने 9 मई जलाओ घिराव शेरपाव पुल केस का फैसला सुना दिया है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने शाह महमूद कुरैशी, हमजा अजीम समेत 6 मुल्ज़मान को बरी कर दिया है। अदालत ने 8 मुल्ज़मान को जुर्म साबित होने पर सजा सुना दी है। डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद को 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद बच्चर को 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। खालिद क़य्यूम, रियाज हुसैन, अली हसन, अफजाल अजीम को भी 10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर का कहना था कि अदलिया के मुतनाज़ा फैसलों में नए बाब का इजाफा हुआ है। कानून के तकाज़ों को पूरा किए बगैर रात को सजाएं सुनाई गई। आज तक हमारी पटिशन पर कोई फैसला नहीं हुआ। अवाम का अदालतों से एतमाद उठ गया है। बानी पीटीआई ने फेयर ट्रायल का मुतालबा किया था। आज शाह महमूद कुरैशी साहब के अलावा डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा को, महमूद रशीद साहब को, एजाज चौधरी साहब को, उमर चीमा साहब को भी 10 साल की सज़ा हुई है। ये सारी सज़ाएं कानून के तकाज़ों को पूरा किए बगैर दी गई है। रात के अंधेरी तक ये ट्रायल चलाते रहे, 11 बजे तक ट्रायल चलाते रहे। एक किस्म की ट्रायल गवाह पेश हुए। कानून के तकाज़ों को पूरा किए बगैर ऐसे सज़ाएँ नाइंसाफ़ी है। इससे मुल्क का अच्छा नहीं होगा। इससे मुल्क की न सिर्फ बदनामी हुई है, बट कानून का इंतहार लोगों का, पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम का अदालतों से इत्मीनान उठ गया है। वो लोग जो अदालतों की तरफ देखते हैं कि एक सख्त सरकार के ख़िलाफ़ अदालत इंसाफ प्रोवाइड करेगी, आज के फ़ैसलों से साबित हो रहा है कि अदालतें उस फैसलों की और अपनी ज़िम्मेदारी देने में नाकाम हो गई है। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद बच्चर को 9 मई के केस में 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। मियांवाली में 9 मई को एहतजाज के केस में एटीसी सरगोदा ने 70 मुल्ज़मान को सजाएं सुना दी हैं। रुकन कौमी असम्बली राना बिलाल, अहमद चट्टा और दीगर कारकुनान को 10 साल कैद की सजा सुनाई गई। अपोजिशन लीडर का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। कहा, अदालत ने सियासी बुनियादों पर कायम मुकदमे का आइन से हट कर फैसला दिया है। मुकदमे में पीटीआई के सीनियर रहनुमा उमर अयूब खान और दीगर मुल्ज़मान ताहाल मफरूर हैं, जिन्हें अदालत ने इश्तिहारी करार दिया है। फैसले पर पीटीआई की कानूनी टीम का कहना है इस फैसले में कई अहम कानूनी नकात को नज़रअंदाज किया गया है। फैसले के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील दायर करेंगे। सज़ा पाने वालों में पीटीआई के कानूनी मुशीर मलिक जवाद मजहर एडवोकेट भी शामिल हैं। अलीमा खान का कहना है कि मेज़ के नीचे छुपे एएसआई के बयान पर हज़ारों अफराद 2 साल से कैद हैं। एएसआई अपनी नौकरी बचाने के लिए पाकिस्तान का मुस्तकबिल तबाह कर रहा है। बानी पीटीआई के खौफ में 10 साल कैद की सजाएं सुनाई जा रही हैं। एएसआई ने जिसने कहा मैंने मेज़ के नीचे बैठ के सुना था ये सारा कुछ, और जिसके पीछे लोग जेलों में हैं और हज़ारों लोग केसेस का सामना कर रहे हैं, वो बंदे ने पता चला कि वो तो छुट्टी पे था, वो केस ख़त्म हो गया। जो ये एएसआई है, अब इसकी कितनी तनख्वाह होगी? वो 1 लाख या 1.5 लाख बचाते बचाते इस वक्त पाकिस्तान के हज़ारों लोगों की ज़िंदगियाँ तबाह करने के लिए ये लोग हैं। 9 मई के ओपन एंड शट केस है। 9 मई मुकदमात पर सरगोदा अदालत के फैसले का खैर मकदम करते हैं। अदालत के फैसले से इंसाफ का बोलबाला हुआ। वज़ीर ममलिकत बैरिस्टर अकील मलिक की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, मलिक अहमद बच्चर, अहमद चट्टा, राना बिलाल, उमर समेत 32 से ज़ायद मुल्ज़मान को सजा हुई है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने तमाम मुल्ज़मान को 10 साल कैद की सजा सुनाई है। 9 मई को मनसूबाबंदी के तहत 200 से ज़ायद मुकदमात पर हमले किए गए, जबकि इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में तमाम मुल्ज़मान का शफाफ ट्रायल हुआ। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का फैसला आइन और कानून के मुताबिक है। नौ मई के जो केसेस हैं वो बिल्कुल डे एंड लाइट की तरह या ब्लैक एंड वाइट आपके सामने वो ओपन एंड शट केसेस हैं। अब ये लोग वो हैं जो इन केसेस में मुलव्वस थे और आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत जो सरगोदा की है उन्होंने फ़ैसला दिया फाजिल जज साहब ने, और बिल्कुल इंसाफ के तमाम तर तकाज़े पूरे किए गए। मलिक अहमद बच्चर साहब बिल्कुल उनको 10 साल की सज़ा हुई है। इसी तरह जो अहमद चट्टा साहब हैं उनको भी सज़ा हुई है। साबका एक MNA
بلال اعجاز صاحب ہیں، ان کو بھی سزا ہوئی ہے 10 سال کی سزا، اور ان کے ساتھ ساتھ 32 اور ایسے پروٹیسٹرز تھے جن کو سزا ہوئی ہے۔ کچھ عرصے سے آپ پلاننگ کر رہے تھے کہ اگر قانون حرکت میں آتا ہے اور وہ قانون کے شکنجے میں آتے ہیں تو پھر آپ 9 مئی جیسا افسوسناک واقعہ برپا کریں گے، اور جو آپ نے کیا پورا پروسیس ٹرائل کا چلا انسداد دہشت گردی کی عدالت میں۔ جو فیصلہ سنایا گیا ہے وہ بالکل عین آئین اور قانون کے مطابق ہے۔ حکومت اپوزیشن مذاکرات کی کامیابی کے ثمرات۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی پر معطل حزب اختلاف کے 26 ارکان بحال۔ قائم مقام اسپیکر کے حکم پر اسمبلی سیکریٹریٹ نے بحالی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ حکومت اپوزیشن مذاکرات کی کامیابی کے اثرات۔ پنجاب اسمبلی میں ہنگامہ آرائی پر معطل اپوزیشن کے 26 ارکان بحال۔ صوبائی وزیر مجتبیٰ شجاع الرحمان نے ایوان میں بتایا کہ ارکان کی بحالی وزیر اعلیٰ کی بھی خواہش ہے۔ اپوزیشن نمائندگان منتخب ہو کر اسمبلی میں آئے، انہیں بحال کیا جائے تاکہ وہ اپنے حلقوں کی نمائندگی کر سکیں۔ قائم مقام اسپیکر ظہیر اقبال چنر نے کہا کہ اپوزیشن ارکان کی فوری بحالی کا حکم دیتا ہوں، اس سے اچھا پیغام جائے گا۔ پنجاب اسمبلی سیکریٹریٹ کے حکام نے ارکان کی بحالی نوٹیفیکیشن ایوان میں پیش کر دیا۔ ہم آپ کو بڑا یہاں مس کر رہے تھے اور ہم نے اسپیکر صاحب سے ریکویسٹ کی، گورنمنٹ کی طرف سے اور چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے بھی تھا کہ اسپیکر صاحب نظر ثانی کریں، اور ان کی بڑی مہربانی ہے کہ انہوں نے نظر ثانی کی اور آپ سب کو بحال کیا ہے، اور آپ کو ہم یہاں پہ ویلکم کہتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں جی اس معزز ایوان میں۔ 27 جون کو وزیر اعلیٰ مریم نواز کی تقریر کے دوران اپوزیشن ارکان کو ہلڑ بازی پر اسپیکر نے 15 اجلاسوں کے لیے معطل کر دیا تھا، تاہم یہ معاملہ سیاسی افہام و تفہیم کے باعث خوش اسلوبی سے نمٹا لیا گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے بیٹے پاکستان نہیں آئیں گے، قانون ہاتھ میں لینے کی کوشش کی تو انہیں روکا جائے گا۔ وزیر اعظم کے مشیر انس ثناءاللہ نے پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، سلیمان اور قاسم پاکستان آئیں، بانی پی ٹی آئی کے گھر جائیں، جیل میں اپنے والد سے ملے تو انہیں سیکیورٹی دی جائے گی، لیکن اگر وہ پشاور میں اترے، ان کا استقبال ہوتا ہے اور وہ ایک ہجوم کو لے کر جیل جائیں گے تو انہیں ایسا کرنے سے روکا جائے گا۔ رانا ثناءاللہ نے یہ بھی کہا ہے کہ سلیمان اور قاسم کو حق ہے کہ وہ والد کی سیاست کے وارث بنیں۔ ہماری انفارمیشن یا ہماری اسیسمنٹ تو یہ ہے کہ وہ نہیں آئیں گے اور اپنے آپ کو اس قسم کے رسک سے دو چار نہیں کریں گے۔ دیکھیں اگر تو وہ آئیں، آ کے آرام سے ایئرپورٹ سے اپنے ہوٹل یا اپنے کسی عزیز کے گھر جائیں، یا عمران خان صاحب کا گھر ہے وہاں پہ جائیں، وہاں سے وہ ٹائم بنا کے جیل جائیں، والد سے ملاقات کریں، یہاں پہ جتنے دن ٹھہرنا ہے ٹھہریں، اور اس کے بعد وہ واپس چلے جائیں۔ یہ تو بڑا ڈویبل ہے اور رسک فری ہے۔ اگر وہ یہاں پہ آئیں گے تو ان کی سیکورٹی حفاظت کی پوری جو ہے وہ ذمہ داری جو ہے وہ گورنمنٹ کو لینی چاہیے، لے گی گورنمنٹ۔ لیکن اگر وہ پشاور آتے ہیں، پشاور میں جو ہے وہ بڑا استقبال کرواتے ہیں، اس کے بعد پھر اس کو وہ لیڈ کرتے ہیں، اور وہ لیڈ کر کے پھر اس جو ہے وہ موب کو جو ہے وہ اڈیالہ جیل کی طرف رخ کرتے ہیں، تو آپ مجھے بتائیں کہ ایسا انہیں کون کرنے دے گا؟ نہیں، اگر وہ آ کے کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے ہیں وہ لیں، ان کو پورا حق حاصل ہے کہ وہ اپنے والد کی سیاست کے جو ہے وہ وارث بنے۔ ناظرین، گلگت بلتستان میں کلاؤڈ برسٹ نے سب کچھ تہس نہس کر دیا۔ چلاس میں مسافروں اور سیاحوں کی متعدد گاڑیاں سیلابی ریلوں کی زد میں آ گئیں۔ ریلوں میں بہہ کر 5 افراد کے جاں بحق ہونے کی تصدیق ہوئی، 4 سیاح اور 1 مقامی شہری شامل۔ خواتین اور بچوں سمیت 80 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا۔ تھک نالہ میں 4 افراد ڈوب گئے، 2 افراد کی لاشیں اور 2 کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ دیامر میں کلاؤڈ برسٹ سے لودھرا کے رہائشی ڈاکٹر فہد اور ان کی بھابھی دم توڑ گئیں۔ 3 سالہ بچہ سیلابی ریلے میں لاپتہ ہو گیا۔ مدین میں لینڈ سلائیڈنگ سے مکان گر گیا، ملبے تلے دب کر 3 بچے چل بسے، خاتون زخمی۔ باجوڑ میں سیلابی ریلے میں بہہ کر 2 بھائی چل بسے، لاشیں نکالی گئیں، جبکہ ہری پور میں بارشوں کے باعث سیلابی ریلے اور لینڈ سلائیڈنگ ناڑا مزائی جڑی شاہ محمد پل سیلابی ریلے میں بہہ گیا۔ درجنوں دیہاتوں کا تحصیل غازی سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ قلعات میں سڑکیں اور گلیاں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ اب تک بارشوں سے 242 اموات ہوئی ہیں اور 854 سے زائد مکانات تباہ ہو چکے ہیں۔ گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں فلیش فلڈنگ اور لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ ہے۔